حن قلبي له فاض شوقا إليه لست أرجو سواه شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه. This is the first time I've seen this in my breakfast. مجھے حدیث یاد آگئے اس کو دیکھ کے. انشاءاللہ for the first time in my life I'm going to act upon this حدیث of رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے فرمایا کہ جب بھی اگر آپ کے دودھ میں کسی چیز میں کھانے پینے میں مکھی گر جائے تو اس کو آپ ڈپ کر کے نکال لیں اور پھر اس کو آپ کھا سکتے ہیں, کیونکہ اس کے ایک پر میں شفا ہے اور ایک پر میں اس کا جو مرض ہے. سو بسم اللہ. There you go. اس کو میں نے ڈپ کر کے نکالی ہے. اب چونکہ اس کے ایک پر میں شفا ہے اور ایک پر میں مرض ہے تو بھی ناؤ دس گلاس آف ملک از پیور الحمد للہ وداؤٹ اینی ڈیزیز. بارک اللہ فیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حن قلبي له فاض شوقا إليه لست أرجو سواه.